تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة الله والله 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 الله والله جانوروں کو قربانی سے پہلے جو بیچنے والے ہیں جب وہ منڈی میں لاتے ہیں تو اس سے پہلے وہ ان کے سینگ ریموو کرتے ہیں وہ کیسے ریموو کرتے ہیں کہ وہ اس گائے کو یہاں پہ لوکل انستھیزیا دیتے ہیں لوکل انستھیزیا دینے کے بعد وہ ڈرل مشین سے جی ہاں ڈرل مشین سے ان کے سر کے اوپر ہول کرتے ہیں ان سینگوں کو ریموو کرتے ہیں اور پھر جب وہ ان کو ریموو کرتے ہیں تو وہ جانور ایسے ہو جاتے ہیں یہ دیکھیے یہ سارے وہ جانور ہیں جن کے سینگ ریموو کیے گئے ہیں اور یہ ایک شرعی عیب ہے یہ دیکھیے اگر آپ اس بیل کو یہاں پہ دیکھیے تو اس کے سر کے اوپر ابھی بھی وہ زخم ہے آپ یقین جانیے کہ یہ جو سینگ ریموو کیا گیا ہے یہ آج سے 4 مہینے پہلے کیا گیا ہے اور یہ زخم ابھی تک نہیں بھرا ابھی تک اس پہ مکھیاں بیٹھ رہی ہیں اور یہ جو جانور اتنا ہاتھ لگانے سے ڈر رہا ہے وہ اس پین کی میموری کی وجہ سے ڈر رہا ہے وہ اس پین کی وجہ سے ڈر رہا ہے جو اس بھی تک اس کے دماغ میں رچی بسی ہوئی ہے یہ دیکھیے اس جانور کو یہ بھی ہاتھ لگانے سے ڈر رہا ہے اس آپریشن کی وجہ سے جو 4 مہینے پہلے سینگ ریموو کرنے کے لیے اس کے ساتھ کیا گیا تھا جبکہ آپ ادھر آئیے یہ دیکھیے یہ ایک جانور ہے اس کے سر پہ سینگ ہے لہٰذا اس کے پاس پین کی کوئی میموری نہیں تو یہ کتنے آرام سے پیار کرواتا ہے خواتین حضرات شرعی طور پہ جو جانور قربانی کے لیے پیش کریں گے اس کے اندر کوئی نقص نہیں ہونا چاہیے اور یہ خوبصورتی کے نام پہ جو سینگ کاٹے جا رہے ہیں یہ ایک شرعی نقص ہے اور جانور کے اوپر اس کے لیے شدید قسم کا ظلم کیا گیا ہے ایکسپرٹس نے ہمیں بتایا کہ 10 میں سے ایک بیل اور گائے وغیرہ تو اس پین کی وجہ سے مر جاتے ہیں لیکن اس کو کیا جاتا ہے پھر بھی کیونکہ اس سے ہمیں جانور خوبصورت لگتا ہے خریدار کو اور قیمت 5 سے 10 ہزار روپے بڑھ جاتی ہے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ قربانی کے لیے کی جانے قربانی کے جانور کے ساتھ یہ جو ظلم ہو رہا ہے ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں جانور خریدتے ہوئے میک شور کریں کہ اس کے سینگ موجود ہیں کیونکہ اس سے قربانی جائز نہیں رہتی کیونکہ جانور کے اندر نقص پیدا کر دیا گیا ہے اور پلیز اس ویڈیو کو شیئر کریں یہ ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ ہے شکریہ تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة الله